बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं साहिबजादा हैदर जान अपने डिजिटल चैनल पे आज एक दफ़ा फिर आप लोग के सामने मैं मौजूद हूँ। जैसा कि मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे हम बात करते हैं आप लोगों से, और मुख्तलिफ़ जो एरिया एक्सपर्ट्स है जो उस एरिया के लिहाज से प्रोफेशनल हैं उनसे बातचीत करते हैं। कुछ प्रोग्रामात हमारे वुमेन एम्पावरमेंट पे हुए, लीडरशिप पे हमने बात की, और कैरियर डेवलपमेंट पे हमने बात की। कैरियर बात क्या होता है, स्टूडेंट के क्या मसले मसाइल हैं। आज जो है इन्हीं मौज़ूआत से इर्द-गिर्द होते हुए कैरियर डेवलपमेंट है क्या चीज़, ये एक स्टूडेंट के लिए, यंग जनरेशन के जो यंग स्लॉट है, ख़ासकर हम 2024 के एरा में, उनके लिए कितने इम्पॉर्टेंट है, और इसके अंदर सोशल मीडिया जो है उसका प्रॉपर तरीके से यूज़ करके वो अपनी कैरियर को कैसे आगे लेके जा सकते हैं। ख़ासकर कोविड के बाद जो दुनिया जो है नेटवर्किंग जो है वो बदल गई, हालात बदल गए हैं। इसमें एक स्टूडेंट जो है अपने आप को, अपने स्किल्स को कैसे यूटिलाइज़ करके अपने फ्यूचर जो है बना सकता है, अपने मुल्क के लिए, अपनी कम्युनिटी के लिए और अपने इलाके के लिए क्या कर सकता है। इस मौजू पे कैरियर डेवलपमेंट है क्या चीज़, और इसके जो भी डिफरेंट क्वेश्चन इस पे आज बात करेंगे। और आज इस एरिया के एक्सपर्ट मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सैयद आसिम शाह साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। थैंक यू सो मच सर, आपने टाइम दिया। डॉक्टर साहब, अगर मैं आपका प्रोफाइल यहाँ पे सामने रख दूँ तो आई थिंक सो इट विल टेक टाइम, लेकिन अगर मैं गलत ना हूँ तो डॉक्टर साहब जो एजुकेशनिस्ट है, एक राइटर है, एक रिसर्चर है, उस्ताद है, मैनेजर है, लीडर है, सुपरवाइज़र है, और भी जितने, अगर मैं लीडरशिप के एक एक्सपर्ट उसे कहूँ, कैरियर डेवलपमेंट के उस्ताद है, और इस पे मुख्तलिफ आप ट्रेनर भी है, मुख्तलिफ सेशंस आप करते हैं। लेकिन सर उससे पहले जो एक सवाल मैं आपको करने जा रहा हूँ, डॉक्टर सैयद आसिम शाह, इससे अगर मैं डॉक्टर का लफ्ज़ हटा के मैं कहूँ हु इज़ सैयद आसिम शाह? जी बहुत शुक्रिया जी। मुझे बड़ी खुशी है कि आपके प्रोग्राम में आज मैं बैठ के आपसे मुखातिब हूँ, आपके ऑडियंसेस जितने उनसे मुखातिब हूँ। नाम मेरा सैयद आसिम शाह है, डिस्ट्रिक्ट स्वाबी से ताल्लुक़ है मेरा, और इब्तदाई तालीम जो है अपने आबाई गांव से हासिल की, इस्माइला से, और फिर उसके बाद जो है कॉलेज स्वाबी से, मर्दान से, फिर यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर से, फिर इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट साइंसेस से सफ़र जारी रहा, तालीमी सफ़र जो था। उसके बाद इंडस्ट्री को ज्वाइन किया। इंडस्ट्री में जो है मोर देन 1 डिकेड्स 10-15 साल का एक्सपीरियंस के बाद मैं एकेडेमिया में आ गया। इंडस्ट्री का जो एक्सपीरियंस था उसी में फिर मैंने एक जो है उसका एक इम्तिज़ाज बना के उसमें डॉक्टरेट की। डॉक्टरेट के बाद मेरी फिर रिसर्च पब्लिकेशन उसी इम्तिज़ाज के अंदर शुरू हो गई। और जो मेरी इंडस्ट्री थी वो हेल्थ केयर की थी, तो हेल्थ केयर मार्केटिंग के हवाले से, हेल्थ केयर प्रेन्योरशिप के हवाले से दुनिया के जो टॉप 20 जर्नल्स है, Q1, Q2, Q3, उसमें रिसर्च पब्लिकेशन आ गई। फिर उसके बाद जो है मैंने साथ में साथ एकेडमिक्स के अंदर जो है अपने करियर का आगाज़ कर लिया। फिर इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट साइंसेस में पढ़ाता रहा। उसके बाद कॉमर्स यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद को ज्वाइन किया। टेन्योर्ड एसोसिएट प्रोफेसर हूँ। HEC बेस्ट टीचर की नॉमिनेशन मिली है इंस्टीट्यूट की तरफ से। अभी एक मेरा पेपर है, उसमें मोर देन 500 साइटेशंस आई हैं, और यूनाइटेड नेशंस ने उसको उसने 2 SDGs मेरे उस पेपर से लिए हैं, टू कोप विद द वर्ल्ड्स ग्रेटेस्ट चैलेंजर्स। एंटरप्रेन्योर हूँ, आपने बता दिया, रिसर्चर हूँ, कैपेसिटी बिल्ड, और आपका मेहमान हूँ यहाँ। सर इट्स ऑनर फॉर मी कि आज इनफैक्ट मेरे उस्ताद, मैंने भी बहुत कुछ सीखा है, और आपने UN की बात की, SDGs की बात की। इट्स एन ऑनर फॉर दिस कंट्री, और इस मुल्क के लिए, इस खैबर पख्तूनख्वा के लिए आप फ़ख्र हैं। और आज इसी मौके का फ़ायदा उठाते हुए सर, जो आपने बीच में एक बात की कि एकेडेमिया और जो इंडस्ट्री उसका एक ताल्लुक़ जो है, ये भी एक अलग मौजू है। सर, ये कैरियर डेवलपमेंट पे मैं आऊँगा, और मैं चाहूँगा कि बहुत सारे लोग जो है कैरियर डेवलपमेंट उनको नहीं पता वो आगे क्या करेंगे, कैसे जाएंगे। दो ये एक ब्रॉडर, एक बहुत बड़ा वो है, और इस पे अगर इस वीडियो में 10 मिनट में हम बात करें तो ये काफ़ी नहीं है। लेकिन वो लोग जो अपने कैरियर के बारे में कंफ्यूज हैं, उनको आप
کیا گائیڈنس تھوڑا سا دیں گے, کیا بیک گراؤنڈ دیں گے, وہ کیسے اس کنفیوژن سے نکل کے اور آگے جا سکتے ہیں؟ جی بہت امپورٹنٹ موضوع ہے آج کا. زندگی کے اندر جو آپ کے جن چیزوں سے زندگی بنتی ہے اور سنورتی ہے, ان ڈیسیجنس, ان پلیٹ فارمز اور ان پاتھ وے کا نام ہے کیریئر. تو اس کیریئر کے حوالے سے کاؤنسلنگ, اس کے بارے میں, اپنے آپ کے بارے میں جاننا, اپنی بنیادی جو اسٹرینگس ہے ان کے بارے میں جاننا, پھر ان کو لنک کرنا اپرچونیٹیز کے ساتھ, اور اس بنیادی پیشے کا انتخاب کرنا جس پہ آپ کی زندگی, آپ کے آنے والی نسلوں کا دار و مدار ہوتا ہے. اس کے حوالے سے اسکول کے لیول سے, کالج کے لیول سے, جو کہ آپ کی جتنی ایفرٹس تھی ان کو ایک رخ دینا تاکہ آپ کا ٹائم بھی بچ جائے, اور آپ جن چیزوں میں آپ کی دلچسپی ہوتی ہے اس میں آگے جا کے نہ صرف اپنا نام, اپنے قبیلے کا نام, اپنے ملک کا نام روشن کریں بلکہ انسانیت کی خدمت بھی کر سکیں. اس کا نام کیریئر کاؤنسلنگ ہے. یہ کیریئر کاؤنسلنگ جو ہے ان کے 3 مراحل ہوتے ہیں. بدقسمتی سے ہمارے ملک میں, ہمارے تعلیمی درسگاہوں میں اس کا بہت بڑا فقدان ہے, جس کی وجہ سے ہمارے معاشرے کے اندر ایک بہت بڑا بگاڑ ہے. اور اگر آپ دیکھیں گے تو ایک ڈاکٹر جا کے سول سروسز کی جگہ کام کر رہا ہے اور ایک انجینئر جا کے کسی ڈاکٹر کی جگہ کام. یہ اس بگاڑ کو ختم کرنے کے لیے اسکول لیول پہ, کالج لیول پہ, یونیورسٹی لیول پہ اسٹوڈنٹس کی یہ کاؤنسلنگ بہت ضروری ہے. 3 بنیادی اقدامات ہوتے ہیں, مراحل ہوتے ہیں. یہ کاؤنسلنگ ہے, کاؤنسلنگ کے بعد پھر وہ پلاننگ ہے, اور پھر اس کے بعد ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. اور آپ نے جس طرح آج کے موضوع کے اس کا انتخاب کیا تھا, تو اس حوالے سے ہم نے اس پہ بات سر, آپ نے بیچ میں بات کر لی, اور اگر اس کو میں سمرائز کروں, رائٹ مین فار اے رائٹ جاب, اور آگے اس کو کہوں ایٹ اے رائٹ ٹائم. سر, جو ایک ینگ سلاٹ ہے, میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنے ایکسپیرینس کو بیس بنا کے, کیونکہ آپ اکیڈیمیا, آپ انڈسٹری میں رہے, آپ اکیڈیمیا میں رہے, ینگ اسٹوڈنٹس ہے خیبر پختونخوا کے, پاکستان کے, اکراس دا گلوب آپ کے فالوورس ہیں, کیا میسج دیں گے کہ وہ اپنی کمیونٹی کے لیے, اپنے ملک کے لیے کیا کر سکتے ایز اے انڈیویجول, کیا میسج دیں گے؟ جی, میسج میرا یہ ہے, بہت ہی آسان ہے. آپ کا بنیادی نصب العین, آپ کا جو بنیادی آپ کے وجود کا جو مقصد ہے, جو کہ انسانیت کو, آپ کی ذات سے آپ اس معاشرے کو کیا فائدہ ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو ایک بنیادی صفات کے ساتھ اس دنیا میں بھیجا ہے. تو اگر آپ ابتدائی مراحل میں ان بنیادی صفات کو پہچان لیں اور آپ اس کو تعلیمی میدان میں اپنے لیے ایک اسٹرینگتھ بنا کے اس کو ایکسپیڈائٹ کریں, تو بہت سے جو کامیاب لوگ ہیں ان کو اپنی ذات کی ان خوبیوں کو پتہ تھا جو ان کو لے کے آگے چلے ہیں. تو انہوں نے نہ صرف اپنے معاشرے کا اور اپنے ملک کا نام روشن کیا ہے, بلکہ اس دنیا کے تمام انسانوں کے لیے سہولیات فراہم کی ہے. تو اس کا بھی ایک بہت میرا میسج یہ ہے آج کے یوتھ کے لیے کہ کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے نو یور سیلف, اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھنا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کن صلاحیتوں سے نوازا ہے. آپ کو اپنی شخصیت کے حوالے سے بنیادی صفات کا پتہ ہونا چاہیے, کن چیزوں میں آپ کی دلچسپی ہے, کن چیزوں میں آپ آگے جا سکتے ہیں, ان چیزوں کے لیے کون سے پیشے ایسے ہیں, کون سے ایسے ڈسپلنز ہیں, انٹر ڈسپلن اسپیشلائزیشن, چاہے وہ میڈیکل کا شعبہ ہے, انجینئرنگ کا ہے, انٹرپرینیورشپ کا ہے, آئی ٹی کا ہے. اس بنیادی رستے کا آپ انتخاب کریں جس میں آپ کا انٹرسٹ بھی ہو, یعنی کہ دلچسپی, اور اس میں آپ آگے جا کے اس کو ایکسپلور بھی کر سکیں, اور اس میں آپ اپنی ایفرٹس کے ذریعے کوئی جدت پسندی کے ساتھ آ سکیں جو کہ آنے والے نسلوں کے لیے ایک ماڈل ہو, اور وہ ان سے بینیفیشل ہو, اور وہ آپ کے اسی مشن کو مزید آگے لے کے جائیں. نو یور سیلف, اپنے نالج, سکلز اور ایبلٹی پہ جو ہے بلیف کرے, اپنے جو آپ کے سکلز ہے اس کو آگے لے کے چلے. جو ڈاکٹر صاحب نے بات کی بہت انفارمیٹیو بات تھی, اور ڈاکٹر صاحب دل کر رہا ہے کہ اس موضوع پہ اور بھی موضوعات پہ, خاص کر سوشل میڈیا پہ آپ کا بہت زیادہ اس کو ہاؤ فار جاب سیکر, لیکن زندگی رہی انشاءاللہ آنے والے وقت میں ود ریفرنس ٹو یور اویلیبلٹی مزید آپ سے ٹائم لے کے اس پہ پروگرامات کریں گے. فار ٹوڈے آئی ایم سو تھینکفل, اٹس آنر فار می کہ آج میرے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ پہ, ایک ارجنٹ ریکویسٹ پہ آج میرے ساتھ آپ موجود ہیں. ود دس نوٹ کہ اپنا خیال رکھے, اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھے. مجھے آج کے مہمان خاص ڈاکٹر سید عاصم شاہ صاحب کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ حافظ. تھینک یو جی, تھینک یو.